बाप और बेटा रूहुल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम बामुताबिक मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 24 बाप नबूवत अंजाम। और यीशु हैकल से निकल कर चला गया और उसके शागिर्द उसके पास आए ताकि उसे हैकल की इमारतें दिखाएं। उसने जवाब में उनसे कहा, क्या तुम ये सब चीज़ें देखते हो? मैं तुमसे सच कहता हूँ कि यहाँ एक पत्थर भी पत्थर पर हरगिज़ छोड़ा ना जाएगा जो गिराया ना जाएगा। और जब वो कोहे जैतून पर बैठा था तो शागिर्द अलहदगी में उसके पास आए और कहा, हमें बता कि ये कब होगा और तेरी आमद और ज़माने के अंजाम का निशान क्या है? तब यीशु ने जवाब में उनसे कहा, खबरदार कोई तुम्हें गुमराह ना करे, क्योंकि बतेरे मेरा नाम लेकर आएंगे और कहेंगे कि मैं अल-मसीह हूँ, और वो बतेरों को गुमराह करेंगे। तुम लड़ाइयाँ और लड़ाइयों की अफवाह सुनोगे, खबरदार घबरा ना जाना, क्योंकि इन बातों का होना ज़रूरी है, लेकिन हनूज अंजाम नहीं, क्योंकि कौम पर कौम और सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेगी, और जगह जगह काल और वबा और ज़लज़ले आएंगे। ये सब कुछ तकलीफ का शुरू ही है। उस वक़्त लोग तुम्हें दुख देने के लिए पकड़वाएंगे और कत्ल करेंगे, और मेरे नाम के सबब से सब कौमें तुमसे किना रखेंगी। उस वक़्त बतेरे ठोकर खाएंगे और एक दूसरे को पकड़वाएंगे और एक दूसरे से किना रखेंगे, और बहुत से झूठे नबी बरापा होंगे और बतेरों को गुमराह करेंगे, और बेदीनी के बढ़ जाने से बतेरों की मोहब्बत ठंडी हो जाएगी, लेकिन जो आखिर तक कायम रहेगा वो निजात पाएगा। और बादशाही की ये अंजील तमाम दुनिया में सुनाई जाएगी, ताकि सब कौमों के लिए गवाही हो, तब अंजाम होगा। पास जब तुम उस मकरू अतलाफ को जिसका जिक्र दानियल नबी की मार्फत हुआ जाए मुकद्दस में खड़ा हुआ देखो, जो पढ़े वो समझ ले। तब जो यहूदिया में हो वो पहाड़ों पर भाग जाएं, और जो कोठे पर हो वो ना उतरे कि अपने घर से कुछ ले ले, और जो खेत में हो वो पीछे ना फिरे कि अपना चोगा ले। उन पर अफसोस जो उन दिनों में हामला हों और जो दूध पिलाने वाली हों। पास तुम दुआ करो कि तुम्हारा भागना झाड़े में या सब्बत के दिन ना हो, क्योंकि उस वक़्त ऐसी बड़ी मुसीबत होगी कि दुनिया के शुरू से ना अब तक कभी हुई और ना कभी होगी। और अगर वो दिन घटाए ना जाते तो कोई बशर निजात ना पाता, लेकिन बरगजीदों की खातर वो दिन घटाए जाएंगे। तब अगर कोई तुमसे कहे कि देखो अल-मसीह यहाँ है या वहाँ है, तो ना मानना, क्योंकि झूठे मसीह और झूठे नबी बरापा होंगे, और ऐसे बड़े निशान और अजीब काम पेश करेंगे कि अगर हो सकता तो वो बरगजीदों को भी गुमराह कर देते। देखो मैंने पहले ही तुमसे कह दिया है। पास अगर कोई तुमसे कहे कि देखो वो बियाबान में है, तो बाहर ना जाना, या ये कि देखो वो कोठड़ियों में है, तो यकीन ना करना, क्योंकि जैसे बिजली मशरक से चमक कर मगरब तक दिखाई देती है, वैसे ही इब्ने इंसान की आमद होगी। जहाँ कहीं लाश होगी वहाँ गिद्ध भी जमा हो जाएंगे, और फौरन उन दिनों की मुसीबत के बाद सूरज तरीक हो जाएगा
اور چاند اپنی روشنی نہ دے گا اور ستارے آسمان سے گریں گے اور آسمان کی قوتیں ہلائی جائیں گی، تب ابن انسان کا نشان آسمان پر ظاہر ہوگا، اور اس وقت زمین کے تمام قبیلے چھاتی پیٹیں گے اور ابن انسان کو بڑی قدرت اور جلال کے ساتھ آسمان کے بادلوں پر آتے دیکھیں گے۔ تب وہ نرسنگوں کی بڑی آواز کے ساتھ اپنے فرشتوں کو بھیجے گا، اور وہ آسمان کی افق سے لے کر افق تک چاروں ارکان سے ان کے برگزیدوں کو فراہم کریں گے۔ اب انجیر کے درخت سے یہ تمثیل سیکھو، جو ہی اس کی ڈالی نرم ہوتی ہے اور پتے نکلتے ہیں تو تم جانتے ہو کہ گرمی نزدیک ہے۔ اسی طرح تم بھی جب یہ سب کچھ دیکھو تو جانو کہ وہ نزدیک بلکہ دروازہ ہی پر ہے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب تک یہ سب کچھ نہ ہو لے یہ پشت گزر نہ جائے گی۔ آسمان اور زمین ٹل جائیں گے مگر میری باتیں ہرگز نہ ٹلیں گی۔ لیکن اس دن اور اس گھڑی کو کوئی نہیں جانتا، آسمان کے نیچے فرشتے بھی نہیں، مگر فقط باپ، جس طرح نوح کے ایام میں ہوا اسی طرح ابن انسان کی آمد ہوگی، کیونکہ جس طرح طوفان سے پہلے کے ایام میں لوگ کھاتے پیتے اور بیاہ کرتے اور بیاہے جاتے تھے، اس دن تک کہ نوح کشتی میں داخل ہوا اور بے فکر رہے جب تک کہ طوفان آ کر سب کو بہا نہ لے گیا، اسی طرح ابن انسان کی آمد بھی ہوگی۔ اس وقت کھیت میں دو ہوں گے، ایک لے لیا جائے گا اور ایک چھوڑ دیا جائے گا۔ دو چکی پیستی ہوں گی، ایک لے لی جائے گی اور ایک چھوڑ دی جائے گی۔ پس جاگتے رہو، کیونکہ تم نہیں جانتے کہ تمہارا خداوند کس دن آئے گا۔ لیکن یہ تم جانتے ہو کہ اگر مالک مکان کو معلوم ہوتا کہ کس گھڑی چور آئے گا تو البتہ جاگتا رہتا اور اپنے گھر میں نقیب لگانے نہ دیتا۔ اس لیے تم بھی تیار رہو، کیونکہ جس گھڑی تمہیں گمان بھی نہ ہوگا ابن انسان آ جائے گا۔ دو غلاموں کی تمثیل۔ پس وہ وفادار اور ہوشیار غلام کون ہے جسے اس کے آقا نے اپنے گھرانے کے لیے مقرر کیا تاکہ وقت پر انہیں کھانا کھلائے؟ مبارک ہے وہ غلام جسے آقا آ کر یوں ہی کرتا پائے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اسے اپنے سب مال کا مختار کر دے گا۔ لیکن اگر برا غلام اپنے دل میں کہے کہ میرے آقا کے آنے میں دیر ہے اور اپنے ہم خدمتوں کو مارنے لگے اور شرابیوں کے ساتھ کھائے پیے، تو اس غلام کا آقا ایسے دن کہ وہ انتظار نہ کرتا ہو اور ایسی گھڑی کہ وہ نہ جانتا ہو آ موجود ہوگا اور اسے کاٹ ڈالے گا اور ریاکاروں کے ساتھ اس کا بکھرا کر دے گا۔ وہاں رونا اور دانتوں کا بجانا ہوگا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ مقدس متی کی انجیل اس کا 24 باب کی 15 آیت میں لکھا ہے، پس جب تم اس مکر و اتلاف کو جس کا ذکر دانیال نبی کی معرفت ہوا جائے مقدس پر کھڑا ہوا دیکھو، جو پڑھے وہ سمجھ لے۔ 24 باب کی 15 دانیال نبی کی کتاب اس کا 9 باب کی 27 آیت میں لکھا ہے، اور 24 باب کی 29 آیت میں لکھا، اور فوراً ان دنوں کی مصیبت کے بعد سورج طریق ہو جائے گا
اور چاند اپنی روشنی نہ دے گا اور ستارے آسمان سے گریں گے اور آسمان کی قوتیں ہلائی جائیں گی۔ 24 باب کی 29 آیت اشعیاء نبی کی کتاب اس کا 13 باب 10 آیت، حزقیل نبی کی کتاب اس کا 32 باب کی 2 آیت، یوئیل نبی کی کتاب اس کا 2 باب 10 آیت، 3 باب 15 آیت میں لکھا ہے۔ اور 24 باب کی 37 آیت میں لکھا ہے، جس طرح نوح کے ایام میں ہوا اسی طرح ابن انسان کی آمد ہوگی، کیونکہ 24 باب کی 37 آیت تکوین کی کتاب اس کا 7 باب کی 7 آیت میں لکھا ہے۔ آمین۔